बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 9 रबीउल अव्वल 1440 हिजरी मुताबिक 17 नवंबर 2018 बरोज हफ्ता सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आज सऊदी अरब के हवाले से क्या ताज़ा तरीन खबरें हैं तो हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। दोस्तों, बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं कि कफील ने हरूब लगा दिया है तो अब मैं क्या करूं। इसी हवाले से एक दोस्त ने सवाल पूछा था कि मेरा पेशा साइक खास यानी फैमिली ड्राइवर का है। कफील से किसी बात पर इख्तलाफ हो गया जिसने जवाजात में मेरा हरूब लगा दिया। ताहम हरूब की इंतहाई मुद्दत खत्म नहीं हुई। क्या मैं कफालत दूसरी जगह तब्दील करवा सकता हूँ? तो दोस्तों, आपको बताता चलूं कि साइक खास के तमाम काम जो होते हैं, तमाम अमूर वो महकमा पासपोर्ट यानी जवाजात की जानब से अंजाम दिए जाते हैं, जिनमें कफालत की तब्दीली, इकामों का अजरा या इसी किस्म के दीगर मामलात आते हैं। आपके केस में क्योंकि हरूब लगाया हुआ है इसलिए ये लाजमी है कि पहले हरूब कैंसिल करवाया जाए, जो आपका कफील ही करवा सकता है। हरूब की जो मुकर्रर मुद्दत होती है वो 15 दिन होती है। इसके अंदर अंदर अगर जवाजात से हरूब कैंसिल करवा लिया जाए तो हरूब खत्म हो जाता है, जबकि मुद्दत खत्म होने के बाद हरूब को कैंसिल कराने का तरीका काफी ज्यादा मुश्किल है और बहुत से केसेस में हरूब खत्म नहीं होता। जवाजात के सिस्टम में मुकर्रर मुद्दत खत्म होने के बाद जिस शख्स का हरूब लगा होता है उसका कंप्यूटर बंद कर दिया जाता है और उसकी मालूमात कानून नाफज करने वाले इदारे को फॉरवर्ड कर दी जाती है। यानी ये बंदा गैर कानूनी हो जाता है सऊदी अरब के अंदर और उसकी जो सारी इंफॉर्मेशन होती है वो पुलिस डिपार्टमेंट को जारी कर दी जाती है। उसके बाद काफी पेचीदगी होती है। आपको चाहिए कि कफील से हरूब कैंसिल करवाने के बाद कफालत की तब्दीली के मरहले का आगाज करें, क्योंकि जब तक आपका हरूब लगा हुआ है जवाजात के जो मरकजी सिस्टम होता है, सेंट्रल कंप्यूटर होता है, उसमें आपका कंप्यूटर बंद होगा, जिसकी वजह से आपकी कोई भी कार्रवाई नहीं की जा सकती। सबसे पहले आपको अपना हरूब कैंसिल करवाना होगा। हरूब कैंसिल करवाने के बाद ही आप अपना कफाला करवा सकते हैं या अपना खरूज निहाई या जो कुछ भी आप चाहें वो सर्विस हासिल कर सकते हैं। पेट्रोल की तलाश खवातीन भी करेंगी। सऊदी अरामको के नायब सरबराह और चेयरमैन सदी अकेडमी दाऊद अल दाऊद ने बताया कि मुस्तकबिल करीब में पेट्रोल के कुओं की खुदाई, तलाश और दीगर खिदमात के लिए सऊदी खवातीन को रोजगार की तरबियत दी जाएगी और उन्हें मज़कूरा शोबों में मुलाजमतें फराहम की जाएंगी। साइकिलों पर सवार लड़कियां साहिल समंदर पहुंच गईं। हालिया अय्याम में पै दर पै मूसलाधार और दरमियाने दर्जे की बारिशों ने अरूस अल बहर अल अहमर यानी जद्दा का मौसम खुशगवार बना दिया। बूंदा बांदी से भी मौसम बेहतर हुआ। मौसम से लुत्फ उठाने के लिए सऊदी लड़कियां साइकिलों पर सैर सपाटे के लिए साहिल समंदर पहुंच गईं। जद्दा म्यूनिसिपैलिटी के मीडिया सेंटर ने बताया कि सैर सपाटे के लिए आने वालों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए साहिल पर जगह जगह 120 सीसीटीवी कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं। रिटायर्ड फौजियों के लिए मकान कर्जा स्कीम। फरोगे अमलाक फंड ने ऐलान किया कि रिटायर्ड फौजियों को मकानात के लिए कर्जे हसना दिया जाएगा। फंड के निगराने आला खालिद अल अमूदी ने अल इक्तसादिया के एक सवाल के जवाब में बताया कि सिक्योरिटी और अस्करी शोबों से ताल्लुक रखने वाले तमाम एहलकार मकानात कर्जा स्कीम का हिस्सा होंगे। कोई भी इससे मुस्तस्ना नहीं होगा। शाही फरमान के मुताबिक अस्करी और सिक्योरिटी के शोबों से ताल्लुक रखने वालों को मकानात के फंड में 21 अरब रियाल मुख्तस किए गए हैं। फरोगे अमलाक फंड 1,40,000 रियाल और फंडिंग इदारे 5 लाख रियाल तक कर्जा मकानात की मद में जारी करेंगे। खवातीन सऊदी शहरी दिफा में पहली बार। महकमा शहरी दिफा यानी दिफा अल मदनी ने पहली बार खवातीन की खिदमात हासिल करने का ऐलान कर दिया। महकमा के तर्जुमान कर्नल अब्दुल्ला अल हारसी ने मक्का अखबार से गुफ्तगू करते हुए कहा कि खवातीन से सिविल अमूर के शोबों में खिदमात ली जाएंगी, अस्करी अमूर में नहीं। शहरी दिफा की तारीख में पहली बार खवातीन की तकर्रियां होंगी। उन्हें शोबे के इंचार्ज, अमनो सलामती के माहिर, स्कॉलर्स, तज्जिया निगार और सलामती प्रोग्रामों को जदीद खतूत पर
استوار کرنے والی آسامیوں پر رکھا جائے گا۔ مدینہ منورہ میں میڈیکل سٹی کا ٹھیکہ دے دیا گیا۔ مدینہ منورہ میں 1 ارب ریال کی لاگت سے میڈیکل سٹی کے قیام کا ٹھیکہ دے دیا گیا۔ اس میں 6 اسپیشلسٹ میڈیکل سینٹرز تعمیر کیے جائیں گے۔ مدینہ میڈیکل سینٹر میں 720 بستروں کی گنجائش ہوگی۔ میڈیکل سٹی کے لیے 6 لاکھ مربع میٹر کا رقبہ مختص کیا گیا ہے۔ میڈیکل سٹی کے لیے مشرقی مدینہ کے علاقے کا انتخاب کیا گیا، وہاں سے حقے کے مراکز ہٹوائے جائیں گے۔ عمرے پر آنے والوں میں پاکستانی سر فہرست۔ مکہ مکرمہ میں عمرہ موسم 1440 ہجری کے لیے جاری کیے جانے والے ویزوں کی تعداد صفر مہینے کے اختتام تک 10,38,284 تک پہنچ گئی۔ 1439 ہجری کے مذکورہ دورانیے کے مقابلے میں 7% زیادہ ہے۔ اب تک 7,14,065 معتمر ارض مقدس پہنچ چکے ہیں۔ عمرے پر اب تک آنے والوں میں سب سے زیادہ تعداد پاکستانیوں کی ہے۔ وزارت حج و عمرہ کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب سے واپس جانے والے معتمرین اور زائرین کی تعداد 4,13,603 ریکارڈ کی گئی۔ عمرے پر آنے والوں میں دوسرا نمبر ہندوستان اور تیسرا نمبر انڈونیشیا کا ہے، جبکہ یمن، ملائیشیا، امارات، ترکی، برطانیہ، اردن اور بنگلہ دیش بالترتیب چوتھے، پانچویں، چھٹے، ساتویں، آٹھویں، نویں اور 10ویں نمبر پر ہیں۔ یمنی بینک کے لیے 2.2 ارب ڈالر کی سعودی امداد۔ سعودی عرب، امارات، برطانیہ اور امریکہ کے سفراء اور عہدیداروں نے ریاض میں اجلاس منعقد کر کے یمنی اقتصاد کی مدد اور یمنی ریال کے استحکام کے لیے تعاون سے متعلق ٹھوس اقدامات کا عندیہ دے دیا۔ اجلاس کے اختتام پر جاری کردہ اعلامیے میں بتایا گیا کہ سعودی عرب یمن کے سینٹرل بینک میں 2 ارب ڈالر کی پونجی رکھے گا اور 200 ارب یمنی حکومت کو عطیہ کرے گا۔ $60 ملین ماہانہ پیش کیا کرے گا۔ ان اقدامات کی بدولت یمن کی کرنسی بے وزن ہو جانے سے بچ جائے گی اور یمنی معیشت کو سہارا ملے گا۔ خشوگی قتل کیس پر سعودی تحقیقات صحیح سمت میں ہیں۔ فرانس اور امریکہ۔ جمال خشوگی کے قتل سے متعلق تحقیقات کے نتائج کے اعلان پر علاقائی اور بین الاقوامی رد عمل کا تانتا بن گیا۔ امریکہ اور فرانس نے واضح کیا کہ سعودی پبلک پراسیکیوشن خشوگی قتل کیس کی تحقیقات صحیح سمت میں کر رہی ہے۔ بحرین، پاکستان، امارات، مصر اور جبوتی نے ایک بار پھر خشوگی قتل کیس کو سیاسی رنگ دینے یا بین الاقوامی قضیہ بنانے یا اسے سعودی عرب کے امن و امان سے کھیلنے کا ذریعہ بنانے کی کوششوں کو مسترد کر دیا۔ ولی عہد کا خشوگی کے قتل سے کوئی تعلق نہیں۔ وزیر خارجہ۔ سعودی وزیر خارجہ عادل الجبیر نے جمال خشوگی کے معاملے کو بین الاقوامی مسئلہ بنانے کا مطالبہ مسترد کر دیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ خشوگی سعودی شہری تھے اور ان کے قتل میں ملوث افراد بھی سعودی شہری ہیں۔ یہ واقعہ استنبول کے سعودی سفارت خانے میں پیش آیا، لہٰذا اسے بین الاقوامی مسئلہ نہیں بنایا جا سکتا۔ سعودی عرب میں خود مختار اور مؤثر عدالتی نظام موجود ہے۔ سعودی عرب کے خلاف ناحق اور نامعقول بے جا تشہیری مہم چلائی جا رہی ہے۔ قطری میڈیا اس مسئلے کے بہانے سعودی عرب کے خلاف منظم پراپوگنڈا کرتا رہا ہے اور اب بھی کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سعودی ولی عہد کا خشوگی کے قتل کے مسئلے سے کوئی تعلق نہیں۔ سعودی پبلک پراسیکیوٹر خشوگی کے قتل سے متعلق متعدد سوالات کے جواب حاصل کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ عادل الجبیر نے مزید کہا کہ خشوگی کے معاملے کی تحقیقات جاری ہے۔ کئی سوالوں کے ابھی تک جوابات نہیں ملے۔ اس قضیے کے باعث سعودی عرب دہشت گردی یا ایران سے نمٹنے کی بابت اپنی کوئی پالیسی تبدیل نہیں کرے گا۔ الجبیر نے توجہ دلائی کہ مزید تفصیلات آنے تک واقعہ کی تحقیقات کا عمل آگے بڑھ گیا ہے۔ جبیر نے کہا کہ ملزمان کو سزا دینے اور سعودی عرب کو قتل کے واقعے کا ذمہ دار ٹھہرانے میں فرق کیا جائے۔ سعودی وزیر خارجہ نے خشوگی کے معاملے کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے یقین دلایا کہ سعودی عرب خشوگی کے قتل کے جرم میں ملوث افراد کا عدالت کے ذریعے احتساب کرے گا اور اس حوالے سے اپنا وعدہ پورا کر کے رہے گا۔ سعودی صحافی جمال خشوگی کی غائبانہ نماز جنازہ جمعہ کو حرمین شریف میں ادا کر دی گئی۔
سعودی صحافی جمال خشوگی کی غائبانہ نماز جنازہ جمعہ کو مسجد الحرام اور مسجد نبوی شریف میں ادا کر دی گئی۔ جمال خشوگی کے صاحبزادے صلاح خشوگی نے بتایا کہ ان کے والد کی غائبانہ نماز جنازہ مسجد نبوی شریف میں جمعہ کے روز نماز فجر کے بعد، جبکہ مسجد الحرام میں جمعہ کی نماز کے بعد ادا کر دی گئی۔ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی لائک ضرور کیجیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کسی طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین معلومات ملتی رہے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے۔ اگر آپ کے پیسے لگے تو کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا۔